آج کا سوال سورہ التوبہ آیت نمبر 67 سے 72 کے درمیان کن دو قسم کے لوگوں کا فرق بتایا گیا ہے؟ آپشنز ہیں اے مسلم اور غیر مسلم، بی مومن مرد مومن عورتیں اور منافق مرد منافق عورتیں، سی صرف مومن مرد اور صرف منافق مرد، ڈی یہود اور نصارہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ التوبہ آیت نمبر 60 سے 66 کے مطابق ان میں سے کون زکات لینے کا مستحق نہیں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی روزوں کا کفارہ دینے والے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔